الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کی اس نشست کا موضوع ہے نیک اعمال ضائع کرنے والے اعمال یعنی نیکیوں کو ضائع کرنے والے برباد کرنے والے اعمال نیکیاں کرنا آسان ہے لیکن نیکیوں کی حفاظت یہ مشکل کام ہے کتنے لوگ ہیں آپ دیکھیں گے کہ وقت آتا ہے تو بہت نیک کام کرتے ہیں پھر کچھ دنوں کے بعد ہر چیز کو چھوڑ دیتے ہیں جیسے مثال کے طور پر کتنے لوگوں کو دیکھا گیا کہ وہ حج کے لیے آتے ہیں تو تہجد بھی نہیں چھوڑتے پنج وقت نمازوں کا اہتمام تہجد کا اہتمام ذکر و اذکار کا اہتمام لیکن جب حج کر کے جاتے ہیں عمرہ کر کے جاتے ہیں تو نماز چھوڑ دیتے ہیں جمعہ جمعہ پڑھنے لگتے ہیں بعض لوگوں کو میں جانتا ہوں جو حج کیے ہوئے ہیں یہاں آتے رہے خوب عبادت کرتے رہے اب گھر پر صرف جمعہ جمعہ نماز پڑھتے ہیں تو بتائیے اس سے نیکیاں آپ کی محفوظ رہیں گی برباد ہو جائیں گی نیکیاں سب برباد ہو جائیں گی اس لیے ایک مسلمان کو اس پر بہت زیادہ دھیان دینا چاہیے کہ اس کی نیکیاں ضائع نہ ہوں برباد نہ ہوں اس لیے جو بھی آپ نیک عمل کر رہے ہیں اس کے چھوڑے نہیں اور جو آپ کے اوپر فرائض ہیں واجبات ہیں اسے تو کسی بھی حال میں چھوڑا نہیں جا سکتا اب پنجگانہ نماز ہے پانچ وقت کی نمازیں ہیں اسے تو نہیں چھوڑا جا سکتا لیکن بہت سے لوگ اس کا خیال نہیں کرتے تو نیک اعمال ضائع کرنے والے یا نیکیوں کو برباد کرنے والے اعمال میں سے سب سے پہلا عمل کیا ہے شرک ہے آدمی جب شرک کرتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کی جتنی نیکیاں ہوتی ہیں سب ضائع ہو جاتی ہیں برباد ہو جاتی ہیں نماز بھی روزہ بھی زکوٰۃ بھی حج بھی صدقات بھی جو بھی نیک اعمال ہیں سب برباد ہو جاتے ہیں اس لیے ایک مسلمان کو شرک سے بچنا چاہیے شرک سے دور رہنا چاہیے اور شرک یہ انت جل للہ ندن و خلق آپ اللہ کا کوئی شریک بنا دیں جبکہ اللہ نے آپ کو پیدا کیا ہے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھی مدد میں پکاریں اور دوسروں کو بھی مدد میں پکاریں جیسے کہ بہت سے لوگوں کو دکھا جاتا ہے کہ وہ مصیبت اور پریشانی میں اللہ تعالیٰ کا در چھوڑ کر کے دوسروں کے در پر چلے جاتے ہیں ان سے مدد مانگتے ہیں ان کے سامنے اپنی پریشانی رکھتے ہیں تو یہ کیا ہے یہ شرک ہے اس طرح کے اعمال سے جتنی نیکیاں سب ضائع ہو جائیں گی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللَّهِ شَاهِدِينَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ بِالْكُفْرِ أُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ وَفِي النَّارِ هُمْ خَالِدُونَ سورۃ توبہ کی آیت ہے مشرکوں کو زیبا نہیں دیتا کہ خدا کی مسجدوں کو اللہ کی مسجدوں کو آباد کریں جبکہ وہ اپنے آپ پر کفر کی گواہی دے رہے ہیں ان لوگوں کے سب اعمال بیکار ہیں اور یہ ہمیشہ دوزخ میں رہیں گے کفر شرک کرتے ہوئے مسجد آباد کریں کیا فائدہ ہوگا شرک اتنا بڑا جرم ہے اتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں 18 انبیاء کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ سورہ نعم کی آیت ہے اور اگر یہ بھی شرک کرتے تو یقیناً ان کے اعمال بھی ضائع ہو جاتے ہیں یعنی 18 نبیوں کا ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ لوگ بھی شرک کرتے تو ان کے بھی اعمال ضائع ہو جاتے برباد ہو جاتے نبیوں کے بھی اعمال ضائع ہو جاتے برباد ہو جاتے اس لیے میرے بھائیو دوستو شرک سے غفلت نہیں برتنا چاہیے آج
کتنا زیادہ شرک ہو رہا ہے اس امت میں آپ اگر نظر دوڑائیں تو آپ کو دکھائی دے گا, آپ کو معلوم ہوگا کہ لوگ ڈائریکٹ غیر اللہ کو پکار رہے ہیں, غیر اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں, غیر اللہ پر بھروسہ کیے ہوئے ہیں, غیر اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں, غیر اللہ سے ڈرتے ہیں. آپ کو نظر آئے گا. ایک دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے, سورہ زمر کی آیت ہے, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. یقیناً آپ کی طرف وحی کی گئی ہے اور آپ سے پہلے لوگوں کی طرف, آپ سے پہلے جو انبیاء ان کی طرف بھی وحی کی گئی ہے. لئن اشرکت لیحبطن عملک, اگر آپ نے بھی شرک کیا تو یقیناً آپ کا عمل ضائع ہو جائے گا اور آپ یقیناً خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. یعنی آپ کی طرف بھی وحی کی گئی ہے اور آپ سے پہلے بھی نبیوں کی طرف کہ اگر آپ نے بھی شرک کیا تو یقیناً آپ کے عمل ضائع ہو جائیں گے اور آپ خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اس لیے میرے بھائیو دوستو, یہ بڑی خطرناک چیز ہے, بہت ہی خطرناک عمل ہے کہ آدمی شرک کرے, اللہ کے ساتھ غیر اللہ کو بھی پکارے. یہ بہت بڑا جرم ہے, بہت بڑا گناہ ہے. نبیوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے تنبیہ کی ہے, حالانکہ نبی تو شرک کرنے والے نہیں ہیں لیکن ان کا ذکر کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ بتا رہا ہے, ہم کو ڈرا رہا ہے کہ تم لوگ کی کیا حیثیت ہے. اگر نبی اور رسول ان سے بھی شرک سرزد ہو جاتا تو ان کے بھی اعمال ضائع ہو جاتے, برباد ہو جاتے. اس لیے میرے بھائیوں دوستو, ہم مسلمانوں کو اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے, غور کرنے کی ضرورت ہے, دیکھنے کی ضرورت ہے اور ہمارے اعمال میں شرک نہ آئے پوری کوشش کرنی چاہیے, ورنہ سب کی سب نیکیاں ضائع ہو جائیں گی, برباد ہو جائیں گی اور جہنم ٹھکانہ ہو جائے گا. نیکیاں برباد ہو جائیں گی پھر کہاں آدمی جائے گا, نیکیاں سب ملیا میٹ ہو جائیں گی. اسی طرح سے نیک اعمال ضائع کرنے والے گناہوں میں ایک منافقت بھی ہے. آدمی دل میں کچھ اور رکھے, زبان سے کچھ اور کہے, دل میں کہے زبان سے کہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول کو مانتا ہوں لیکن عملی اعتبار سے بالکل الگ تھلگ ہے, دل میں کچھ اور ہے زبان پر کچھ اور ہے. تو منافق کہتے ہیں جو لوگ بظاہر اسلام کا لبادہ اوڑھے ہوئے ہوتے ہیں لیکن وہ کافر ہوتے ہیں, ایسے لوگوں کے بھی اعمال برباد ہو جاتے ہیں. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے, کالذین من قبلکم کانوا اشد منکم قوۃ واکثر اموالا واولادا فاستمتعوا بخلاقہم فاستمتعتم بخلاقکم کما استمتع الذین من قبلکم بخلاقہم وَخُذْتُمْ كَالَّذِي خَالُوا أُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. سورۃ توبہ کی آیت ہیں, تم یعنی منافق لوگ ان لوگوں کی طرح ہو جو تم سے پہلے ہو چکے ہیں, وہ تم سے بہت زیادہ طاقتور اور مال و اولاد میں کہیں زیادہ تھے تو وہ اپنے حصے سے بحریاب ہو چکے, سو جس طرح تم سے پہلے لوگ اپنے حصے سے فائدہ اٹھا چکے ہیں اسی طرح تم نے اپنے حصے سے فائدہ اٹھا لیا, اور جس طرح وہ باطل میں ڈوبے رہے اسی طرح تم باطل میں ڈوبے رہے. یا وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو گئے اور یہی نقصان اٹھانے والے ہیں, یعنی ان کے اعمال بھی دنیا اور آخرت میں ضائع ہو گئے, برباد ہو گئے, کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آخرت میں جائیں گے تو کوئی نیکی نہیں ملے گی. جو لوگ زبان سے اسلام کا دعویٰ کرتے ہیں اور دل میں کفر و شرک کو چھپائے ہوئے ہیں, ایسے لوگوں کے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے
منافقین کے لیے کہا ہے وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا, یعنی اللہ تعالیٰ نے وعدہ کر رکھا ہے منافق مردوں سے, منافق عورتوں سے اور کافروں سے کہ تم لوگوں کے لیے نار جہنم ہے, جہنم کی آگ ہے جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہو گے. اسی طرح ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا, یعنی منافق لوگ جہنم کے سب سے نچلے حصے میں ہوں گے. تو کیوں ہوں گے؟ اس لیے کہ ان کے اعمال ضائع ہو جائیں گے, برباد ہو جائیں گے ان کی منافقت کی وجہ سے. تو میرے بھائیو دوستو, ایک مسلمان کو بالکل صاف ستھرا ہونا چاہیے, اور جب ہم نے اپنی زبان سے اقرار کر لیا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے, وہی ہمارا خالق و مالک ہے, اور اس کے پیارے حبیب اس کے آخری نبی ہیں, آخری رسول ہیں, تو اس ایمان اور یقین پر ہمیں کامل اترنا چاہیے, عملی میدان میں بھی کامل اترنا چاہیے. عملی میدان میں ایسا نہ ہو کہ زبان سے جو کہہ رہے ہیں عملی میدان میں زیرو ہیں, صفر ہوں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح سے جو لوگ کفر میں مبتلا ہیں, کافر ہیں, ان کے بھی اعمال ضائع ہیں, جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, جو ایمان سے انکار کرے تو یقیناً اس کا عمل برباد ہو گیا اور وہ آخرت میں خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله اذل اعمالهم, سورہ محمد کی آیت ہے, جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے روکا اس نے ان کے اعمال برباد کر دیے. تو کافروں کے اعمال بھی برباد ہیں, مشرکوں کے اعمال برباد ہیں, منافقوں کے اعمال برباد ہیں. اسی طرح سے کوئی آدمی اسلام لانے کے بعد مرتد ہو جائے, اس کے بھی عمل برباد ہو جاتے ہیں, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ بقرہ کے اندر فرماتا ہے وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, اور تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے پھر جائے اور کفر کی حالت میں مر جائے, یا وہ لوگ ہیں جن کے دنیا اور آخرت میں اعمال ضائع ہو گئے, یہ لوگ جہنمی ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم اللہ فرماتے ہیں والمرتد شر من الكافر الاصلی من وجوہ کثیرہ, مرتد کئی وجوہات سے اصلی کافر سے زیادہ بدتر ہے. تو ارتداد, مرتد ہو جانا, یہ بھی بہت بڑا جرم ہے, بہت بڑا گناہ ہے, ایسے لوگوں کے اعمال ضائع اور برباد ہو جاتے ہیں, پھر ان کا کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوتا, اس لیے کہ وہ ایمان لانے کے بعد کفر و شرک کی طرف لوٹ گیا ہے. لیکن آج زبان سے لوگ تو نہیں کہتے, لیکن عملی اعتبار سے آپ دیکھیں گے کتنے لوگ ایسے ہیں کہ عمل سے ثابت کرتے ہیں کہ وہ مسلمان نہیں ہیں, مسلمان نہیں ہیں, ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. اللہ اور اس کے رسول کی باتیں آ جاتی ہیں تو وہ اپنی نفسانی خواہشات کو اس سے اوپر رکھتے ہیں, نہیں مانتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ کی آیات اور آخرت کی ملاقات کی تکذیب کرنا, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے والذین کذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرة حبطت اعمالهم هل یجزون الا ما كانوا يعملون, سورہ اعراف کی آیت ہیں, جن لوگوں نے ہماری آیتوں اور آخرت کی ملاقات کو جھٹلایا ان کے اعمال برباد ہو گئے اور انہیں ان کے کیے کا بدلہ دیا جائے گا, اس سے بھی اعمال ضائع ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرنے سے بھی اعمال ضائع ہو جاتے ہیں, برباد ہو جاتے ہیں.
کیوں؟ اللہ تعالیٰ خود قرآن مجید میں فرماتا ہے، سورہ محمد کی آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے مومنو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو ضائع نہ کرو، برباد نہ کرو. ولا تبطلوا اعمالکم، اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. ایسے لوگوں کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی نافرمانی کر کے اپنے اعمال کو برباد کر دیتے ہیں. آج ایسے کتنے لوگ ہیں؟ اکثریت ہے. اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی پر تلے ہوئے ہیں. کچھ لوگ تو اعتذار پیش کرتے ہیں اور کچھ لوگ تو کھلم کھلا. اس لیے میرے بھائیوں اس سے بچنا چاہیے، کوشش کرنا چاہیے کہ ہم ایسا کام نہ کریں جس سے ہمارے اعمال برباد ہوں. یہ چند باتیں آپ کے سامنے میں نے رکھی ہیں، انشاءاللہ اگلے درس میں مزید باتیں رکھی جائیں گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر اس عمل سے ہم لوگوں کی حفاظت فرمائے جس سے ہماری نیکیاں برباد ہو جانے والی ہوں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.